اجازت نہیں دیتا ہندوستان کا لا بھی اجازت نہیں دیتا اگر آپ کی جان اپنا مال آپ کی عزت آپ کی آبرو اگر خطرے میں ہیں تو تبت زیادتی کرنے کی اجازت نہیں دیتا لیکن ہماری جان ہماری عزت آبرو ہماری بیوی بچے اگر خطرے میں آ جاتے ہیں جان کا مال کا عزت آبرو کا خطرہ ہے تو اس کا دفاع کرنے کی اجازت ہر طرف سے آتی ہے تو یہ مت سمجھو کہ مولوی حضرات صبر صبر صبری کا دامن تامن کرنے کے لیے کہتے ہیں لیکن سچا پکا مسلمان کا پہلی بات اگر کامیابی حاصل کرنا ہے آج ہمارے یہاں کوئی لیڈر ہماری مدد نہیں کر سکتا کوئی پارٹی ہماری مدد نہیں کر سکتی کسی کی طرف بھی نظر اٹھا کر کے مت دیکھے رجوع اللہ ہو جائے گی رجوع اللہ ہو جائے گی آج ہم دیکھتے ہیں کہ دنیا کی سبھی کتابیں پڑھتے ہیں سبھی مضامین پڑھتے ہیں تو میں بتا رہا تھا کہ کامیابی کرنے کے لیے ایک تو رجوع اللہ ہونا ضروری ہے اور ہر آدمی اپنے اندر دیکھے مجھے نہیں آپ کو نہیں معلوم میرے اندر کیا خرابی ہے دیکھتے ہیں کہ میں مولوی ہوں عالم ہوں سب کچھ ہوں لیکن میرے اندر کیا خرابی مجھے معلوم ہے آپ کے اندر کیا کمی ہے آپ جانتے ہیں ہر آدمی آج ارادہ کر لے کہ میرے اندر جو خرابی ہے جو برائی ہے میں اس کو دور کر لوں گا اور رجوع اللہ ہو جائیں گا اللہ ہی ہمارا مدد جا رہا ہے اللہ ہی معاون ہے زمین آسمان کو پیدا کرنے والا وہی روزی کا دینے والا وہی تندرستی کا دینے والا وہی معاون و مددگار مدد کرنے والا وہی اسی سے ہم رجوع ہوں گے اور اسی سے اللہ سے مدد آپ کے سامنے تاریخ ہے سمندر کے اندر گھوڑے دوڑا ہے تو سمندر نے ان کو جگا دیا جنگل میں گئے تو جنگل کے جانوروں نے ان کو راستہ دیا ہے کیوں کہ ان کے اندر ایمان تھا اخلاق تھی کیریکٹر تھی تو آج وہ صفت وہ چیز ہم کو پانا کسی کو دشمن نہیں بنا دوست بنا کر کے اخلاق بنا کر کے کرنا اور منفیت ایک ہے اس قوم کا نقصان بھی ہے منفیت ایک ہے اس قوم کا نقصان بھی ہے ایک ہی سب کا نبی دین بھی ایمان بھی ہے حرم پاک بھی اللہ بھی قرآن بھی ایک کچھ بڑی بات کی ہوتے جو مسلمان بزرگوں کے دوستوں تفرقہ پارٹی وادی اس میں نہیں الجھنا چاہیے ہم مسلمان ہیں تبلیغ کرنا ہے تو دین کی تبلیغ کرو فرقہ بندی کی تبلیغ مت کرو یہ دیوبندی ہے یہ بریلوی ہے یہ فلانا ہے یہ فلانا ہے فلانا نہیں اللہ رسول کی بات کرو دیکھیے اللہ کی مزہ آتی ہے ارے جو ہے ہے دیوبندی ہے رہنے دو بریلوی ہے رہنے دو اہل حدیث ہے رہنے دو لیکن ہے تو مسلمان لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ ہے کوئی مائی دلال جو سچے دل سے لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ پڑھتا ہے اس پر یقین رکھتا ہے کہ اللہ ایک ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم خاتم النبی نے ان کا لایا ہوا دین حق اور سچ ہے اس کو کافر کہنے کا کسی کو حق ہم فتوے چھوڑ رہے ہیں فلانا کافر کسی ایک بابا چندے والے رک جاؤ یہ کہاں کا پھر شروع کر دیا آپ نے بند ہے کئی دنوں سے آپ بھی بند رکھیے بالکل چندہ مت کیجیے دینے والے اللہ کے بندے بہت ہیں انشاءاللہ دے دیں گے آپ کو دل کھول کر کے بعد میں دے دیجیے وہ کسی مسجد وسجد کے لیے مانگ رہے ہوں گے تو بزرگوں دوستوں کہنے کا مقصد یہ ہے اور میں جو کہہ رہا تھا عامل نہیں رہا وہ قرآن کا آج حال ہے برا مسلمان کا آج حال ہے برا عامل نہیں رہا وہ قرآن کا آج ہم کہاں عمل کریں قرآن قرآن کو سمجھ کر پڑھنے کی بھی ہمارے اندر رائے روزانہ پڑھتے ہیں دن صراط صراط الذین انعمت علیہم اے اللہ ہم کو سیدھے راستے پر چلا ان لوگوں کے راستے پر چلا جن پر تیرا انعام اکرام نازل ہوا ہے نہ کہ ان لوگوں کے جو گمراہ اور بھٹکے ہوئے تو بزرگوں دوستوں دعا مانگتے ہیں لیکن پڑھتے ہیں الحمدللہ سورہ فاتحہ قریب تک ہر مسلمان مرد عورت بچے بوڑھے کے سینوں میں محفوظ ہے کوئی بھی مسلمان ایسا نہیں جس کو سورہ فاتحہ آتا الا ماشاء اللہ کوئی ہو تو بزرگوں دوستوں یہ مبارک مہینہ گزر چکا ہے ہمارے ایام کیسے گزرے کون کون کیسے گزارے یقین ہے مجھے تو اللہ کی ذات سے امید ہے بہت سارے لوگ اس میں تراویح کا بھی اہتمام کیے رہے ہوں گے نوافل کا بھی اہتمام کیے ہوں گے
اور فرض نماز کا جماعت کا بھی اہتمام کرے ہوں گے, روزو اللہ بھی ہوا ہوں گا, دعائیں بھی مانگے ہوں گے, معلوم نہیں اس میں سے کون اللہ والا ہوگا کس کی دعا قبول کی. اگر اتنی بھی نہیں ہے, کمزور ہے ایمان کے اعتبار سے, تو دل میں برا تھا. تو بزرگو دوستو, جہاں کہیں بھی اگر کوئی آدمی غلط قدم اٹھاتا ہے, اپنا ہو پرایا ہو کچھ بھی ہو, پیار سے محبت سے اس کے ساتھ سمجھا کر دیں. اور یہ موٹا گندگی لے کر کے دور نہیں کرتا, گوبر لگا تو گوبر سے دھونے کی کوشش کرتے ہیں. تو آج ضرورت ہے اس ماحول کو تبدیل کرنے کے لیے کہ دوسروں کے ساتھ محبت کا برتاؤ. حضور کا پیغام ابھی آپ کے سامنے پہنچایا میں, کہ دشمن جن کو اب ان کے گھر سے نکال دیا تھا, 8 سال باہر رہے, کھانے پینے سے مجبور کر دیا تھا. جب فتح مکہ ہو ہونے کے بعد فاتح مکہ کی ایسے سے داخل ہوئے, تو حکم دیا کہ کسی کو ہماری طرف جو کسی درختوں کو بھی مت توڑو, باغی گھر کو مت اجاڑو, گھروں میں مت گھسو. تو بزرگو دوستو, ایسے پیغمبر کی ہم امت ہیں. آج ضرورت ہے اخلاق عالیہ کو اپنے اندر پیدا کرنے. اخلاق نہیں ہے, ایمان نہیں ہے, عمل نہیں ہے, تو اللہ کی مدد بھی ہمارے ساتھ. تو بزرگو دوستو, کوشش اس بات کی کریں ہم سچے اور پکے مسلمان بن کر کے جو ہے اللہ تعالیٰ کی مدد اور نصرت حاصل کرنے کے. وہ زمانے میں معذب تھے مسلمان ہو کر, وہ زمانے میں معذب تھے مسلمان ہو کر, اور تم خوار ہوئے تاریخ قرآن ہو. ایک زمانے مسلمان جو ہے معذب تھی, عزت کے ساتھ نام لیا جاتا تھا, احترام کیا جاتا تھا. ہو سکتی ہے 50 ایکڑ 100 ایکڑ زمین لے کر کیا ایک یونیورسٹی نہیں کام کر سکتے, کر سکتے ہیں, مضبوط ہو جائیں, ارادہ مضبوط ہوگا, آگے بڑھیں اور دیکھیں. پھر آپ کو ان کے در کے ان کا در در کے ٹھوکرے کھانے کی ضرورت نہیں, ان کی جو چاپلوسی کرنے کی ضرورت نہیں, ہاتھ جوڑنے کی ضرورت نہیں, اپنے پیروں پر کھڑے ہو. اور یہ جو چھٹکے لگ رہے ہیں ہمیں جگانے کے لیے لگ رہے ہیں, ان کا شکریہ ادا کرنا چاہیے, آپ ہم کو جگا رہے ہیں تاکہ ہمارا عمل ٹھیک کرنے اور اچھے بن جائیں. الصلاة عيد الفطر ما ست واجبات تكبيرات يا رحمكم الله الصلاة. سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. سبحان من نور قلوب العارفين بنور المعرفة والإيمان الذي خلق الإنسان وعلمه البيان. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. وأكرم عباده المؤمنين بصيام شهر رمضان. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر الله أكبر ولله الحمد. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله والله أكبر. الله أكبر ولله الحمد.